رهزن رهبرم، از جانم بگذرم در راه این حرم، در راه یار یا حیدر گویم و شمشیری جویم و اندازم لرز بر جان کفار. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا انصاف کے دن کا حاکم ہے. ناظرین سلام علیکم، میں ہوں حسن آصف. پروگرام ہو از حسین میں آپ کا استقبال ہے. ناظرین ہم نے اس محرم میں آپ کے پیش خدمت اپنی سیریز کے ذریعے ہو از حسین یعنی حسین کون ہے کی مناسبت سے آپ تک وہ اہم ترین باتیں پہنچانے کی کوشش کی. آج ہم اپنے اس پروگرام میں بات کریں گے حسین مظلوم کربلا سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے سے. ناظرین جس طریقے سے یہ دنیا جب بنی اور بننے کے بعد 124,000 نبیوں کا آنا شروع ہوا، جس طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی بن کر اس زمین پر مبعوث ہوئے، مکے کی زمین پر مبعوث ہوئے جہاں پر بہت ہی زیادہ غارت گری تھی، لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا اور ایسے قانون تھے کہ جو قانون نہ ہو کے صرف جبرن لوگوں کے ساتھ زبردستی حکمرانہ طاقتیں حاوی تھیں، ان ساری چیزوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نیست و نابود کیا. ابھی آپ کوہ ہرا میں ہیں، جبریل امین نازل ہوتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ اقرا. رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب میں کہتے ہیں ما اقرا، کیا پڑھوں؟ جبریل امین ارشاد فرماتے ہیں اقرا بحسم ربک الذی خلق، پڑھیے اس معبود کے نام سے جس نے اس پوری کائنات کو خلق کیا. جبریل امین جہاں تک یہ آیت پہنچانے کی کوشش کی، وہیں دوسری طرف آپ یہ بھی اشارہ کرتے ہیں کہ آپ کو کون پڑھا سکتا ہے جو خود آسمان سے اللہ کے گھر سے پڑھا ہوا اس زمین پر نازل ہوا ہو. ناظرین یہ بات آپ تک پہنچانا اس لیے ضروری تھی کہ یہ وہ تاریخیں ہیں، چاہے وہ کوہ ہرا ہو، غار ہرا ہو یا پھر شیب ابو طالب ہو، ہر جگہ پر اہل بیت اطہار علیہ السلام نے ایک کے بعد ایک امتحان دیے اور یقیناً ہر امتحان میں کامیابی اور کامرانی بھی حاصل کی. ناظرین جہاں پر حضرت ابو طالب علیہ السلام نے وہ مشکلوں کا سامنا کیا جو یقیناً مصائب کے دور سے گزری. اب آپ غور کریں کہ یہ شیب ابو طالب تھی، اسی کے بعد ایک ہجری سے جو واقعات شروع ہوئے ہیں، ایک ہجری میں نماز قائم ہوئی، اذان قائم ہوئی، دو ہجری میں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا عقد بھی ہوا، تین ہجری میں جنگ احد ہوئی اور پانچ ہجری میں جنگ خندق ہوئی، سات ہجری کا واقعہ جب جنگ خیبر ہوئی جہاں پر حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جنگ خیبر میں ایسے معجزات پیش کیے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ سے صرف ایک ہی جملہ نکل رہا تھا مرحبا علی مرحبا علی مرحبا علی. یعنی یہ وہ علی جو حسین ابن علی علیہ السلام ہیں، حسین کے والد گرامی ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی میں صرف اطاعت خداوندی کی، اللہ کے فرمان کے ذریعے لوگوں تک ایک کے بعد ایک میسج جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید کی آیات کے ذریعے لوگوں تک پہنچاتے تھے، آپ نے ان کا اس میں ساتھ دیا. اور یہیں پر وقت ختم نہیں ہوا، یہیں پر سلسلہ ختم نہیں ہوا، یہ سلسلہ بڑھتا ہے اور پہنچتا ہے غدیر کے میدان میں جہاں پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی کا ہاتھ بلند کر کے کہتے ہیں من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. اب جن لوگوں کے دل میں اختلاف تھا یا اعتراض تھا، ان کو پروردگار عالم نے ایک، ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے عذاب نازل ہوتے رہے، یعنی جو نبی بھی آیا اس نے ہر قوم کو سیدھی راہ پر لے جانے کی پرزور کوشش کی اور جو راہ سے بھٹکے ان پر عذاب نازل ہو گیا. ناظرین اکرام اب واقعہ ہے
سن 61 ہجری کا، جب دو محرم ہے، حسین مظلوم کربلا زمین کربلا پر وارد ہوتے ہیں، عباس کو حکم دیتے ہیں خیمے لگانے کے لیے، لیکن ابھی کچھ ہی لمحہ گزرا تھا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کہتے ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے کہ اے زینب، مجھے سجاد نہیں نظر آ رہے، سجاد کہاں ہے؟ سید سجاد علیہ السلام کچھ ہی لمحوں کے بعد خیمے کی طرف آتے ہیں اور کہتے ہیں، بابا جان آپ پریشان نہ ہوں، کیونکہ میں نے ابھی کیا دیکھا کہ فوجیں آنا شروع ہو چکی ہیں اور یقیناً ہماری ہی فتح ہوگی اور ہم ہی جیتیں گے۔ اور سید سجاد علیہ السلام سے حضرت امام مظلوم کربلا کہتے ہیں، اے سجاد، تو تمہارا ارادہ کیا ہے؟ سید سجاد علیہ السلام کہتے ہیں، بابا ارادہ تو بس یہی ہے کہ ایک طرف چچا عباس ہوں گے، ایک طرف بھیا علی اکبر ہوں گے اور ایک طرف میں ہوں، یقیناً ہماری ہی فتح ہوگی۔ اب جو یہ الفاظ سننا تھے، حضرت امام حسین علیہ السلام گھبرا جاتے ہیں، واپس حجرے میں جاتے ہیں، مصلی بچھاتے ہیں، پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں۔ آپ غور کریں، جب عمر بن عبدی واد حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کے منہ پر لعاب دہم تھوکتا ہے معاذ اللہ، تو حضرت علی علیہ السلام کو غصہ نہیں آتا، آپ عمر بن عبدی واد کے سینے سے ہٹتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، اور جب وہ دوبارہ وار کرتا ہے تب آپ اسے قتل کر دیتے ہیں۔ وہاں پر کھڑے ہوئے لوگ جو آپ کے صحابی تھے پوچھتے ہیں، یا علی، جب عمر بن عبدی واد نے ایسی حرکت کی تب آپ کو غصہ نہیں آیا اور بعد میں آپ نے اس کو قتل کر دیا؟ حضرت علی علیہ السلام صرف ایک ہی جملہ استعمال کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے لیے جہاد کیا، یعنی اگر میں اس وقت عمر بن عبدی واد کو ختم کر دیتا تو یہ میرا اپنا نفسی جہاد ہوتا، یہ میرا اپنا غصہ ہوتا اور میں اپنے غصے پہ غلبہ حاصل نہ کر پاتا۔ لوگ یہی کہتے کہ یہ تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کے لوگ ہیں، انہیں اپنے نفس پر بھی غصہ آتا ہے۔ تو ٹھیک اسی طریقے سے حضرت امام حسین علیہ السلام نے یہی فقرہ دہرایا کہ اللہ، ہم امت کی بقا کے لیے آئے ہیں، آپ کی دعا کا قبول ہونا تھا اور سید سجاد علیہ السلام پر غش طاری ہو جاتا ہے۔ دو محرم ہے، آپ علیل ہو جاتے ہیں، بستر پر آ جاتے ہیں، واقعہ آگے بڑھتا ہے، تاریخ کے اوراق پلٹتے ہیں، 10 محرم آتی ہے۔ اب جیسے ہی امام مظلوم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام، کوئی یار و مددگار نہ بچا، آپ آگے بڑھتے ہیں اور جیسے ہی پلٹ کر دیکھتے ہیں کہ ایک بیمار ہے جو چھڑی کا سہارا لیے خیمے پر آ جاتا ہے۔ امام مظلوم کربلا واپس مڑ کر دیکھتے ہیں اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو آواز دیتے ہیں، اے زینب، سید سجاد کو سنبھالو، کہیں ایسا نہ ہو کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری کڑیاں ختم ہو جائیں۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا دوڑی ہوئی آتی ہیں اور امام علیہ السلام کو خیمے کے اندر واپس لے کر جاتی ہیں۔ واقعہ اور آگے بڑھتا ہے، امام مظلوم کربلا شہید ہو جاتے ہیں۔ 11ویں محرم کی صبح آتی ہے، ہتھکڑیوں، بیڑیوں اور توخ خاردار سے جکڑے ہوئے امام کے ساتھ وہ رسن بستہ بیبیاں ہیں، ایک شخص آتا ہے اور امام سے بد کلامی کرتا ہے اور کہتا ہے، اٹھو، تمہیں ابن زیاد کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ امام مظلوم ہیں، اٹھتے ہیں اور جیسے ہی آپ کا قافلہ کوفے کی جانب بڑھتا ہے، آپ لوگوں کو کوفے میں 7 دن تک قید کیا جاتا ہے۔ تھوڑا اور وقت گزرتا ہے، آپ لوگ 16 منزلیں طے کرتے ہوئے 36 دن کے بعد جب آپ سب دمشق یعنی شام پہنچتے ہیں تو وہاں پر سید سجاد علیہ السلام اور آپ کے ساتھ بیویوں کو قید کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، پورے 1 سال تک آپ سب کو قید رکھا جاتا ہے، ایسا قید خانہ ہے جہاں پر چھت نہیں ہے، یعنی رات کی اوس اور دن کی دھوپ تھی اور 1 سال تک آپ سب قید کیے جاتے ہیں۔ جیسے ہی آپ سب کو قید خانے سے رہائی ملتی ہے، 20 صفر سن 62 ہجری کو آپ سب لوگ دوبارہ واپس کربلا پہنچتے ہیں۔ شمشیری جویم و اندازم لر
اور جیسے ہی پہنچتے ہیں وہاں پر آپ کی قبر کے خدام جابر ابن عبداللہ انصاری موجود ہیں۔ امام مظلوم کربلا کی آواز آتی ہے، اے عبداللہ انصاری دور ہٹ جاؤ، میرے گھر والے آ رہے ہیں۔ اور سید سجاد، بی بی زینب سلام اللہ علیہا، ام کلثوم سلام اللہ علیہا، آپ سب لوگ پہنچتے ہیں کربلا اور زبردست مجلس و ماتم ہوتا ہے۔ اور ام کلثوم سلام اللہ علیہا اور بی بی زینب، آپ لوگ مرثیہ پڑھتے ہیں۔ اب ہم آپ کے سامنے وہ خطبات پیش کرنے جا رہے ہیں ناظرین اکرام، جو سید سجاد نے تین موقعوں پر دیے۔ پہلا موقع وہ تھا کہ جب سید سجاد کوفے پہنچے ہیں اور کوفے کی گلیوں میں کورہام ہے، کوئی پتھر مارتا ہے، کوئی کھولتا ہوا پانی پھینکتا ہے، اتنے ظلم ہیں، تو سید سجاد علیہ السلام کی انگلی کا اشارہ ہوتا ہے، سب کے سب خاموش ہو جاتے ہیں اور آپ کوفے کے بازار میں لوگوں کو خاموش کر کے یہ خطبہ پیش کرتے ہیں۔ اے لوگوں، تم میں جو شخص مجھے نہیں پہچانتا وہ پہچان لے کہ میں علی بن حسین بن علی بن ابی طالب علیہ السلام ہوں۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کی بے حرمتی کی گئی، جس کو 3 دن کا بھوکا پیاسا فرات کے کنارے ذبح کر دیا گیا، جس کا مال اور اسباب لوٹا گیا اور جس کے اہل اور عیال قید کر لیے گئے۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کی لاش کو پامال کر کے بے کفن چھوڑ دیا گیا۔ میرے باپ کی یہ شہادت میرے شرف کے لیے کافی ہے، لیکن تم لوگ ذرا سوچو اور غور کرو گی، تمہی لوگوں نے میرے والد کو خط لکھا، ان کے ساتھ عہد اور پیمان کیا، ان کی غائبانہ بیعت کی، اور پھر تمہی لوگوں نے انہیں دھوکہ دیا اور 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا۔ تمہارا برا ہو کہ تم نے خود اپنی ہلاکت کا سامان کیا۔ تم کس منہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سامنا کرو گے؟ اور تم سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس شہادت عظمیٰ کے بارے میں سوال کریں گے تو روز محشر انہیں کیا جواب دو گے؟ سید سجاد علیہ السلام سے کوئی پوچھتا تھا، اے سجاد، آپ کو سب سے زیادہ تکلیفیں کہاں ملیں، سب سے زیادہ مصائب آپ پر کہاں ڈھائے گئے؟ تو سجاد 3 مرتبہ کہتے تھے، اشام اشام اشام، یعنی شام میں جس طریقے سے آپ کو تکلیفیں پہنچائی گئیں وہ ایک ایسا مرحلہ تھا، ایک ایسی منزل طے کرنا تھی جو زبان سے بیان کرنا کافی نہیں ہوتا۔ ناظرین اکرام، سید سجاد علیہ السلام اور آپ جیسے ہی یزید کے دربار میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں پر آپ جو خطبہ دیتے ہیں وہ آپ کے پیش خدمت ہے۔ ظالموں، مجھے پہچانو کہ میں کون ہوں۔ میں علی ابن الحسین بن علی بن ابی طالب علیہ السلام ہوں۔ میں اس کا فرزند ہوں کہ جس نے باپیادہ حج کیے۔ میں اس کا فرزند ہوں جس نے طواف کعبہ کیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کی عصمت اور طہارت پر قرآن گواہ ہے۔ میں سردار جوانان جنت کا پسر ہوں۔ میں زمزم اور صفا کا فرزند ہوں۔ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا بیٹا ہوں۔ میں اس کا فرزند ہوں جسے تم لوگوں نے پسے گردن سے ذبح کر ڈالا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس پر تم لوگوں نے پانی بند کیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جو پیاسا دنیا سے اٹھا۔ میں اس کا فرزند ہوں جو بے دردی سے کربلا میں شہید کیا گیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کے اصحاب اور انصار کو تم نے پیوند خاک کر دیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کی لاش 3 دن تک چلتی ہوئی زمین پر پڑی رہی۔ میں اس کا فرزند ہوں جسے کفن تک نہ ملا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کا سر نو کے نیزہ پر بلند کیا گیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جس کے اہل حرم کی بے حرمتی کی گئی اور انہیں اسیر کر کے سر برہنہ در بدر پھرایا گیا۔ میں اس کا فرزند ہوں جو بے یار و مددگار تھا۔ میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرزند ہوں۔ میں رسول اسلام کا لخت جگر ہوں۔ میں علی مرتضیٰ کا نور نظر ہوں۔ اب جیسے ہی سید سجاد علیہ السلام خطبہ دیتے ہیں تو فوراً ایک تلاطم برپا ہو جاتا ہے، ایک ریولیوشن قائم ہو جاتا ہے، لوگ سر و سینہ پیٹنے لگتے ہیں۔ جیسے ہی یہ منظر یزید دیکھتا ہے فوراً مؤذن کو حکم دیتا ہے کہ اذان دی جائے،
मुअज्जिन की अजान की आवाज़ आती है, अल्लाहु अकबर। सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम कहते हैं, हाँ यकीनन अल्लाह सबसे बड़ा है। फिर मुअज्जिन कहता है, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। तो फौरन इमाम कहते हैं कि हाँ, अल्लाह के सिवा दूसरा कोई माबूद नहीं है। और जैसे ही मुअज्जिन ये कहता है, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, तो इमाम सैयद सज्जाद यजीद की तरफ देखते हैं और कहते हैं, ये बता कि जिस तरीके से अजान में ऐलान हो रहा है कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, अब मुझे ये बता कि ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे नाना थे या मेरे नाना थे। तो फौरन यजीद कहता है, आपके नाना थे। तो फौरन सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम कहते हैं, तो तू कैसा मुसलमान है, तूने इतने जुल्म उठाए इन्हीं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने वालों पर। अहले बैत वो हैं जिनके घर पर कुरान मजीद की आयात आती रहीं, जिनके घर पर मलाइका आते थे, जिनके घर पर सितारे उतरते थे, तो उन पर जुल्म करता है। फौरन यजीद जैसे ही ये कलमा सुनता है, दरबार से बहुत तेज़ी से निकल जाता है और ये कहता हुआ निकलता है कि मुझे नमाज से कोई लेना देना नहीं है। उसी के बाद सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम अपने साथ बीवियों को लेते हैं और वापस, जब आप एक साल के बाद करबला पहुँचे, करबला से वापस मदीने पहुँचे, और मदीने पहुँचने के बाद आपने जो खुतबा बयान किया वो इस तरह था, ऐ मदीने वालों, आगाह हो जाओ कि हुसैन बिन अली अलैहिस्सलाम अपने अजीज़ों और बावफा अस्हाब और अंसार के साथ 3 दिन के भूखे प्यासे मैदान करबला में शहीद कर दिए गए। इस अजीम शहादत से इस्लाम की दीवारें शिगाफ्ता हो गईं और शरीयत मोहम्मदी का शिराज़ा बिखर गया। ऐ लोगों, ज़ुर्रियत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैदी बनाकर शहदा के सरों के साथ कूफे और शाम के बाज़ारों में बेपर्दा फिराई गई और उनकी इज्जत और हुरमत को पामाल किया गया। रीटेक। ऐ लोगों, रसूल जादियों को कैदी बनाकर शहदा के सरों के साथ कूफे और शाम के बाज़ारों में बेपर्दा फिराया गया और उनकी इज्जत और हुरमत को पामाल किया गया। मदीने में खुतबे के बाद बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जनाब कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाती हैं और बहुत गिरिया करती हैं और कहती हैं, नाना, आपके नवासे हुसैन को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, पंजे तने पाक की आखिरी कड़ी को भी ख़त्म कर दिया गया, अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम पर इतने जुल्म उठाए गए कि अगर एक एक करके भी बताए जाएं तो यकीनन हमारी पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन मसाइब ख़त्म नहीं हो सकते। नाज़रीन, मुहर्रम लखनऊ को ये शरफ़ हासिल है कि 2 महीने 8 दिन तक मनाया जाता है। आप गौर करें, अगर मुहर्रम हम और आप तमाम उम्मते मुस्लिमा, उम्मते शियाने हैदर कर्रार मनाने पर आए तो 1 साल का वक्फा भी कम पड़ेगा, क्योंकि 1 साल तक आप लोगों को कैद खाने में रहना पड़ा, 1 साल के बाद आप सबको रिहाई मिली और तब जाके आप सब अरबईन पहुँचे, और अरबईन पहुँचने के बाद ज़बरदस्त वहाँ पर मातम हुआ, मजलिस बरपा हुई, जो सिलसिला आज तक जारी है, जो हमारी आँखों के सामने है। हर साल जवार जाते हैं अरबईन में और नजराने अकीदत आंसुओं के ज़रिए मौला हुसैन को पेश करते हैं। नाजरीन, इतना बड़ा मजमा, करोड़ों लोग होते हैं वहाँ पर, लेकिन हुसैन जिसकी ज़ियारत कबूल करते हैं तो यकीनन उसके लिए काबिल गौर बात यह है कि कुछ वाकयात ऐसे हैं जहाँ हुसैन मज़लूम करबला ने ख़ुद आवाज़ देकर कहा कि हाँ, ये मेरा जव्वार है, जैसे कि अब्दुल्ला अंसारी थे, जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी, जो मदीने में मौजूद थे, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, आपको हल मिन नासरिन यंसुरना की आवाज़ सुनाई देती है और आप दौड़े भागे अपने ग़ुलाम और एक घोड़े के साथ करबला पहुँचते हैं और जव्वार का शरफ हासिल करते हैं। आप अपनी पूरी ज़िंदगी में कोशिश ज़रूर करें कि आप एक मरतबा हुसैन मज़लूम करबला की ज़ियारत ज़रूर करें। मैं उन वालिदैन के लिए भी दुआ करता हूँ, उन बच्चों के लिए भी दुआ करता हूँ कि जो लोग भी जाना चाहते हैं हुसैन मज़लूम करबला की ज़ियारत को, वो ज़रूर जाएं और मज़लूम करबला उन्हें ज़रूर बुलाएं। नाज़रीन इकराम, अब हमें इजाज़त दें, इंशाअल्लाह हम फिर हाज़िर होंगे एक और नए मौजू के साथ। तब तक के लिए आप करते रहें लब्बैक या हुसैन। खुदा हाफिज़।
اذن رهبرم از جانم بگذرم در راه این حرم در راه یار یا حیدر گویم و شمشیری جویم و اندازم لرز بر جان کفار.